أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. سورة البقرة کی آیت نمبر 226، ترجمہ اس کا یہ ہے کہ دین میں زبردستی نہیں، بے شک ہدایت گمراہی سے الگ ظاہر ہو چکی ہے. جس نے جھوٹے معبودوں کا انکار کیا اور اللہ پر ایمان لے آیا تو اس نے ایسا مضبوط کنڈا یعنی حلقہ تھام لیا جو ٹوٹنے والا نہیں، اور اللہ خوب سنتا جانتا ہے. اس آیت کا شان نزول یہ ہے، جب مدینہ کی مشرکہ عورتوں کی اولاد نہ ہوتی تو وہ نظر مانتی تھیں کہ اگر ہمارے ہاں اولاد ہوئی تو ہم اسے یہودی بنا کر یہودیوں کے سپورٹ کر دیں گے. اسی طرح ان کے بہت سے بچے یہودیوں کے پاس تھے. جب یہ لوگ مسلمان ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے دین کے انصار بنے، مددگار بنے، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اندرونی سازشوں سے نجات پانے کے لیے یہ حکم جاری فرما دیا کہ بنی نذیر کے یہودیوں کو جلا وطن کر دیا جائے. اس وقت انصار نے بچوں کو جو یہود کے پاس تھے ان سے طلب کیا تاکہ انہیں اپنے اثر سے مسلمان بنا لیں. اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ جبر اور زبردستی نہ کرو. ایک روایت یہ بھی ہے کہ انصار کے قبیلے بنو سالم بن عوف کا ایک شخص حسینی نام تھا، یہ خود مسلمان تھا اور اس کے دو لڑکے نصرانی تھے. ایک بار اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں ان لڑکوں کو جبراً مسلمان بنا لوں، ویسے تو وہ عیسائیت سے ہٹتے نہیں. اس پر یہ آیت اتری اور اس میں جبراً مسلمان بنانے کی ممانعت کر دی گئی. اس آیت کی تشریح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جہاد کی مزید تفسیر و تشریح بیان فرمائی ہے کہ جہاد سے یہ غرض نہیں کہ کسی کو زبردستی اور تلوار کے زور پر مسلمان کیا جائے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایسے معجزات اور کھلی نشانیاں ظاہر کیں کہ ان سے حق اور باطل اس طرح علیحدہ اور ممتاز ہو گئے جیسے دن اور رات ایک دوسرے سے ممتاز ہیں. اگر کوئی شخص ان معجزات اور دلائل کو دیکھ کر غیر اللہ کی عبادت ترک کر کے خدائے واحد و یکتا پر ایمان لاتا ہے تو اس کے لیے اسلام ایسا قوی اور مضبوط وسیلہ ہے جو کبھی نہیں ٹوٹے گا، اور اللہ تعالیٰ سب کے اقوال کو سنتا اور سب کے اعمال کو جانتا ہے. اس کو اس کا بھی علم ہے جو صرف زبان سے مسلمان ہوا، اور اسے اس کا بھی علم ہے جس نے جھوٹی زبان سے کلمہ پڑھا. بس جہاد سے یہ غرض نہیں کہ کسی کو زبردستی اور تلوار کے زور پر مسلمان بنایا جائے، بلکہ اس کا مقصد دنیا سے شر و فساد ختم کرنا اور برائیوں کو مٹانا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئك اصحاب النار هم فیها خالدون. اللہ مومنوں کا مددگار ہے، وہ ان کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے، اور جو کافر ہیں ان کے دوست شیطان ہیں. وہ ان کو روشنی سے نکال کر تاریکیوں میں لاتے ہیں، وہی اہل دوزخ ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. اس آیت کی تشریح ہے کہ ایمان ایسی عمدہ چیز ہے
کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرتا ہے اور اس کو کفر و جہالت کی تاریکیوں سے نکال کر ہدایت کی روشنی میں لے آتا ہے۔ جو لوگ اس پر ایمان نہیں رکھتے وہ شیطان کے دوست اور مددگار ہیں، جو ان کو نور فطرت سے نکال کر کفر و اخلاق رذیلہ اور شہوات و خواہشات نفسانی کی تاریکیوں میں دھکیل دیتا ہے۔ جو مرنے کے بعد جہنم کی صورت میں ظاہر ہوں گی، جس طرح دنیا میں ان کو اپنی گمراہی کی تاریکیوں سے عمر بھر چھٹکارا نہ ملا، اسی طرح ان کو وہاں بھی عذاب الہی سے نجات نہیں ملے گی۔ اس لیے وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ واللہ لا يهدي القوم الظالمين۔ کیا آپ نے اس کو دیکھا جو ابراہیم علیہ السلام سے اس کے رب کے بارے میں اس وجہ سے بحث کرتا تھا کہ اللہ نے اس کو سلطنت عطا کی تھی؟ جب ابراہیم نے کہا کہ میرا رب تو وہ ہے جو زندہ کرتا اور مارتا ہے، اس نے کہا کہ میں بھی زندہ کرتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، پس تو اس کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ اس پر وہ کافر حکا بکا رہ گیا، اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس آیت کی تشریح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کا واقعہ بیان فرمایا۔ حضرت ابراہیم بابل شہر کے قریب پیدا ہوئے تھے، جب وہاں کے لوگوں میں ان کی خدا پرستی کی شہرت اور بت پرستی کی مذمت مشہور اور عام ہوئی تو وہاں کے بادشاہ نمرود بن کوش نے، جو سخت بے دین بد عقل اور ملحد تھا، حضرت ابراہیم کو بلا کر پوچھا کہ رب کون ہے اور کہاں ہے؟ اگر ہے تو مجھے دکھاؤ۔ حضرت ابراہیم نے جواب دیا کہ ہم دنیا میں ایک ایسا فعل پاتے ہیں جو کسی کے قبضۂ قدرت میں نہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اس فعل کا فاعل ہی قادر مطلق ہے اور اپنی لطافت کی وجہ سے محسوس نہیں ہوتا۔ ہوا بھی جسم رکھنے کے باوجود لطافت کی وجہ سے نظر نہیں آتی، اور جو ذات جسم کی کثافت سے بھی بری ہے اس کو کیسے محسوس کیا جا سکتا ہے؟ اور وہ فعل زندگی اور موت دیتا ہے، نہ کوئی از خود زندہ ہو سکتا ہے اور نہ کوئی کسی کو زندہ کر سکتا ہے نہ مار سکتا ہے۔ اس کے جواب میں نمرود نے کہا کہ میں بھی زندہ کر سکتا ہوں اور مار سکتا ہوں۔ پھر اس نے دو آدمیوں کو طلب کیا، ایک کو قتل کرا دیا، دوسرے کو چھوڑ دیا۔ گویا نمرود عمل حیات و موت اور تخلیق حیات و موت میں فرق نہ کر سکا۔ حضرت ابراہیم نے جواب دیا، اگرچہ دنیا میں اس کے تمام کام عادتاً اسباب پر مبنی ہے، مگر وہ اسباب بھی اسی کے قبضے میں ہیں۔ انہی اسباب میں سے سورج کا طلوع و غروب کرنا ہے۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہی سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے، وہ اس کو مغرب سے بھی نکال سکتا ہے یا جس طرح اس کی مشیت ہو کر سکتا ہے۔ پس اگر تو اپنے اعمال پر اپنے آپ کو قادر جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا انکار کرتا ہے، تو سورج کو مغرب سے برآمد کر دے۔ یہ سن کر نمرود حیرت زدہ اور بھونچکا ہو گیا، مگر ایسے بے انصاف راہ راست پر نہیں آتے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔